وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروا وتوقروا وتسبحوا بكرة وأصيلا. وقال تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أقيدة أندرو جريم اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه صلاة وسلاما يا رسول الله صلاة وسلاما حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا شفينا يوم الجزاء مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عربي ومن جميع هوى حبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأوالي مقتحميا أكرم الخلق مالي من أدوذ به سواك عند حلول حادث الأممي يا ربي للمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك. مکر فرمائش ناچے میں دربان بدل کی حال باوس دربان بڑا احمد قائم سجان طویل کے مقصری بے بین وکیل سان مولا یا صلی و سلیم عبدا علا نبیبک خیر خلق کلہم بدل کی حال باوس رسول بمچرے سین حبیب رسول نازنین جگر سوئی آزاد سال سونی میں چلی ہے سونی گرونی سوئی سال سونی میں چلی ہے جگر دے مطب رسول نازنین جگر دے مطب
رسول نازنین مجل کی حال باس رسول مریض مر رہا ہے تیرے ہاتھ میں شفا ہے اے طبیب جلد آنا مدنی مدینے والے آقا مجھے سب ستا رہے ہیں مجھے سب سب ستا رہے ہیں میرا دل دکھا رہے تم ہی حوصلہ بڑھانا مدنی مدینے والے تیری جب کی دید ہوگی آقا تیری جب کی دید ہوگی جب ہی میری عید ہوگی میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے یا رسول اللہ تیری جب کی دید ہوگی جب ہی میری عید ہوگی میرے خواب میں تم آنا مدنی مدینے والے یا رسول اللہ میری آنے والی نسلیں تیرے عشق ہی میں مچلے میری آنے والی یا رسول اللہ میری آنے والی نسلیں تیرے عشق ہی میں مچلے انہیں نیک تم بنانا مدنی مدینے والے تیرے خوف کا وسیلہ رہے شاد سب قبیلہ ہمیں خلد میں بسانا مدنی بارزی پیشتا رسول میں بوجھے داد بے میں بوجھے داد بے کرمز میں پور امداد یا رسول اللہ ہندو تشریف چھی اکرار دیدار حضرت ہے تو خبر یم لال بھر بھر نات پانے بگزرا وستے یم لال بھر بھر یم بری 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 نات پانے بگزرا
وست تشان بڑس لال جرحس نال نست سامان بالکل چمن کے میں ناکا رست دامان محکم روٹ میں نبی مغدار رست اللہ میں بوجھے داد بے کریم از میں پریشانی آئی ہر وقت کر امتن رجوع رسول کریم اور یہ اہل سنت والجماعت ونکس طریق اللہ اللہ توجہ دیوان یا رسول اللہ میں بوجھے داد بے مز میں داد بارزی پیشتا بارزی پلا والا بارزی پیشتا رسول نازنی جگر دد مطب جگر دد مطب جماعت آئی میں اگر صرف تمن میانی دیدار خاطر پن مال قربان کریں پن اولاد تمن قربان کریں صرف دیدار خاطر کریں تم سوری کے قربان الحمدللہ جگر دود مدب رسول شار بڑا پیو محلہ فقی اعظم حدیث اعظم امامنا امام اہل الحمدللہ نعرہ حیدری ہے یہی سنیت مگر اعلان تم جو نعرے حیدری لگاتے ہو یہ بغضِ صحابہ میں لگاتے ہو لیکن ہم جو نعرے حیدری لگاتے ہیں محبت علی میں لگاتے ہیں الحمدللہ ہم آج نہیں لگا رہے ہمیشہ سے لگاتے آ رہے ہیں بہرحال میں پیار اہل سنت کا ہے بیڑا پار اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب رسول نجم ہے اور ناو ہے عطرت رسول اللہ کی عطرت گئے اولاد رسول
اولاد رسول سیدنا علی سیدنا حسنین کریمین طیبین طاہرین امامین مولا علی تو جو علمیہ کو گئی اطرت مگر اصحابن و نبیین ناو تارک اہل بیتن و ناو اللہ حضرت من اہل سنت و بیڑا چپار کیا جی گاش تار گاش صحابہ ناو چھ اہل بیت رسول نعرہ حیدری تم دب تہ گھ پتہ آن قبض غیر ویسن کر مگر اہل سنت نعر بیس علی سندس جذبن مزی پتہ صحابن بربل وہ نعرہ قبول نہیں ہوگا یاد رکھ لینا مولا علی کا نعرہ تبھی قبول ہوگا جب حب صحابہ دل میں ہوگا تو بکر بے واپس کچھ میں پہ یاد امام احمد علی رحمہ محدث بریلوی فقیہ اعظم محدث مفکر امام عشق و محبت امام اہل سنت علیہ رحمہ کیا فرماون دپن روح نہ کیوں ہو مضطرب روح نہ کیوں ہو مضطرب موت کے انتظار میں یعنی روح کیا اس گیس میں بے قرار موت کس انتظار اس میں کانشا موت کی انتظار بیت ساری دمان گل روز زندہ ساری دمان گل روز گزند مار بری زندہ مگر آلہ حضرت دمان میون روچ بیتا مضطرب آت کی موت کے انتظار میں یہ موت اس پرادر کاری موت مضطرب یہ بیتا یہ بے قرار کیا چھو امام احمد رضا کیا چھو بے قرار روح کیا چھو بیتا دمان سن سنتے ہیں آتے آتے آئیں گے وہ سنتے ہیں آئیں گے وہ سنتے ہیں آئیں گے دیکھنے وہ مجھ کو مزار میں سنتے ہیں آئیں گے وہ مجھ کو مزار میں سلال پائینا زر سلے وندہ سلال پائینا زر سلے نازنین جگر قد مدب مولا کریم یا مجلی صحیح جابر یا اللہ ایمان جوانن کر مزید حب رسول عطا عشق رسول عطا تعلق رسول عطا یا اللہ دیدار رسول عطا اج بنا قائم الغلام نبی سنگھ من بزرگن کر عزت عطا ایمان اس حفاظت ایمو یم جلسو کے اہتمام انتظام کر رات دو روز محنت کرن رب کرن من عزیزن من ثانی کار کنن اجر عظیم عطا علی من ہوتی شیعہ خواہش تڑپ آسنا ویچہ استیم انتہائی تحقیقرن یوتی وحض ہوتی وحض کیا جی دو خود دو چھو ہوا نوا بدلن ابلیس چھو اوش من من لکن ہن ایمان برباد کرن مختلف طریقوں اسی شیطان سے گوڑے پھینک تو پڑے کوشش اگر یم کار کن چھے یم علماء چھے یم شیعہ کوشش کرن یمن جوانن ہن دو سے ایمان محفوظ روزن روزن صدا شدگری پر راز چھوڑا اس نے چھانی شاہ حمدانن راز دیت یہ گا اس نے چھانی کہیم تو چھوڑا میں کن سہری شاہ حمدانن بنا اس مسلمان مگر من کس کس دور اس من چھوڑا ایمان اس بچاون امام احمد رضا تو چھوڑا میں کن سہری اشن منکر ماز اللہ اردبن اس کیا اچھو شاہ حمدان کیفی اسمانوں نے ہو ایسے چھو کشیر میں دوست شاہ حمدان تشوہ مندی آب رہی ہمہ شو یہ چھوک شاہ حمدان میں یہ چھوک اس کیا علم ہونے شاہ حمدان سن ام جڑائی اس رسولی کریم سن لہذا یوسیس ایسے رلائی نبی سن اچھے تم سن لی یوسیس رلائی صحابن سن اچھے تم سن
یس اس رلائے اہل بیتن سیدی یس اس ہجنائے صحابن اہل بیتن محبت ادب تعظیم تمن سن نبی صاحبن آشن تمن ہجنائے ادب اشتم سیدی یہ ہجنائے شاہ ہمدانن تے رضی اللہ تعالی فرمون وبی صدیق وبی الفاروق وبی ذی النورین وبی المرتضی ائمہ یہ چھنا ترتیب دزمو شاہ ہمدان اوہ ترتیب اسیز منیس تائن تھاپ کری اللہ تعالیٰ تھین سلامت پردگار کرنی ہزی محنت قبول تو ہندیون کرن قبول بہرحال وقت رود زیادہ کہ تو چھو پتہ کیفی مصروفیات چھ آوریار حد کھت زیادہ کپیر کپیر تو چھو چھن تو ڈیلی ایک دو اکیس علاقت بھی تو بیکیس علاقت ایک دو اکیس سٹیٹس بھی تو بیس ایک دو اکیس زلت بھی تو بیس بلکہ کنی ساتھ دوست مزید ترین ترین سورن سورن شمپیون تراوی حاضری بچھوس معذرت خاص یاد کا طویل وقت مغرم و احبابوں کو اسرار کہ ہم وقت بچوں بکر کوشش میں پہ کال نظر شاید و سید سواد اعظم اہل سنت و جماعت ہمتی مونا آو الحمدللہ واری عروب نا آو چھوٹن ہمتی مونا بکر مختصر گزرشات اہل سنت والجماعت چھن ازک نا آو کہ اہل سنت چھن نبی سن زمان اگنا آو تفاسیر اندر شامد اللہ تعالیٰ سے نبیین کو تفسیر تات آیتا شامد اللہ تعالیٰ فرمان و تسود وجو و تبید وجو قیام تک دو گیشن اڈن لکن ہند بوچ گرہن اڈن لکن ہند بوچ گیشن سفید یعنی چمکدار حضور کر وضاحت فرموک یم آشن یم ان یم بوچ چمکدار آشن اہل سنہ یم آشن اہل سنہ چونکہ اہل سنہ چونکہ ازک ناو کے گیشتے پتا آسن اہل سنت چھو برابر نبی سنی زمان پر چالا بلکہ جماعت کو لفظ دیا گر اسم چھو صحابو یلی عرض کو ریاض صاحب چھو پرماون تری ستر فرقہ گیسن امت اسکمن تری ستر فرقہ تو اگر اسی پتا آسی اشن خدا نخل بیسن افتراق امت اسکے تقسیم امت اسکے مگر وہ چھو امت کا چھنا وہ چھو امت کا چھنا امت چواری ہے کسی امت اجابت امت دعوت یمو حضور ٹوٹلی ٹھکرو تیمان تشمنن امت ہے سچ امت رسولی مگر تیمو مون نبی تیمو مون نبی امت اگر چچے لگا ہے امت اجابت یمو نبی مون یمو نبی سن مون یمو نبی تیمون یمو نبی پاکن ہوندے مون اچھونن امت اجابت امت دعوت گئے نبی سن دعوت چھو سہر نہیں اسلام کا سناو گوڑ چھو سمجھنے دین اسلام اہل سنہ یہ کا سناو یم چیز شدیم یم زنہ اس گوڑنے سمجھن چھو ضروری آدھے حق وہ جسائیڈ کریت حق تبوتل کا سناو اوے مجھو پیجتے قرآن مجید پڑھو متعدد جائن چھو اللہ تعالی مختلف لوکن ہن ذکر کر کفارن ہن ذکر کر کفارن ہن ذکر سنا کر اور منافقین ہن ذکر کر قرآن میں الگ مومنن ہن ذکر کر مجھے ترے گروہ یہ تے پتہ آسی کفار منافقین تو مومنی کفار منافقین تو مومنی کفارن مطلق چھتے پتہ میشن وضاحت کریں کہ ہمو کو ٹوٹل انکار حضور تینی دعوت اس قرآن اس نبی پاکل مگر ایمن اس آخ خواہشت ایمن اس دل اسمانتی تھی زبوی بیٹھتی تھی یوں دوست نے زیادہ گلے ہمو کو انکار تو کرتے نہیں پڑھن ٹاکار ہے اسناد مان ہوئی اللہ تعالیٰ من اللہ دین کفارو یہ چیزا جماعت ہمو کیا کر کفر کو اگلیو ہم گئی دائر اسلام نبا یہ ابو جہل تمشن حویری وغیرہ یہ کر اللہ تعالیٰ باق جماعت بیان مگر دوئیم جماعت ان قرآن پاکتے پڑیو اچھی بیاق جماعت بیان ابو جہل نے پارٹی چھتا کلمہ پڑھ مت جوابی وزا کلمہ ابو جہل یوسف تمسی پارٹی چھا زام ونمت اچھ مومن شاہباش ونمت چھو کیا زام تمہو ون ہمیشہ اچھ مون کری تمہو مون نہ ظاہرن نہ دل سید نہ زبائی تمہو دل ون تیمون تمہو زبائی ابو جہل انجو حویر من کافر آمان تاکار کفار بشر تمہو ون نزان اچھ مون مومن اچھ تر رسول مان تمہو دو ہمیشہ اسمانو تر رسول مان کفرن صاحب جمع مگر اللہ تعالیٰ ہم کو ریکیز بھی جمع سن بیان ومن الناس اسی سورہ بقری دویمی رکو گوڑی لکو ملچو اڈلو من یقول امچوانن آمن اشون ایمان تھوڑا کہ جو توجہ تھے جو اہل السنہ والجماعت لفظ جوانن سہل اگر یہ ہے کہ انہیں سانی یہ ٹائٹل دیت کی ٹائٹل تھا انہوں سے چلنی کے کہاں انسان اگر پانچ ٹائٹل مجھے لگا ہے بچھو ولی اللہ سبحانہ تیم سے
کرتھ ناو کان لیکھ پانس پانس دے بہت ولی اللہ ناو شہ ولی اللہ بن اڑ ناو آسان عابد عابد گو عبادت گزار تم نماز پڑھ اگر یہ عزیز دلیل آسی میں کری حقہ مخالفت مگر بس قرآن پاک مان قرآن مجید سورہ بقرہ گڈنتی ونن ومن الناس من یقول آمنا آج جماعت مگر یہ دویم جماعت اللہ تعالیٰ فرمانی وہ لوگوں میں سے اڑ لو میں یقول یم چھ ونن ہاں یم چھ ایمان دعوی گئی نمنس گل مل وود برائے گوس اللہ تعالیٰ الگ کڑو تعالیٰ بڑی ویسا وی ماس گوس رب یہ ٹھکرا وی ما گوس رب یہ مومن دو سب نبر کڑھنا ونان ہے وحدت کرو قائم وحدت کرو قائم مگر کرو کت پہ وحدت امت کوشش کرو مگر کرو کت بنیاد اتھ پنی اصول پنی ضوابط مے وون بار بار یہ سیاسی اتحاد کر ایمانی اتحاد کر اگر سیاسی اتحاد آس ات کر پریت کان کنی کت امس ٹینشن کی یہ ہسا یہ یہ آب یہ یہ سارے الگ ایمان کت وس نا ایمان وچن آو اس سہ چیز تسلیم کرنے خاطر تیار کن کہین کن سہ بالکل منحرف سہ بالکل منکر سہ بالکل اگینسٹ کت بنیاد پہ آپ نزدیک بس ون اگر یہ بہ ون چلو مجھ پہ تانے لگا لیکن قرآن کیا ون میں واپس سورے بکر ایمان ایمان توحید متحد گی پرگی آمن لوکو مڑ لوک ون ایمان باللہ آخرت بیون آخرت کس دہس وی کیا رود اچھ پار وی ما گوس رب العالمین یور رد کر اگر ازک مولوی مفتی سوچ ان تیل گھر رد گھنٹے پانے مومن ون پانس اچھا یہ مومن آنان ولو نماز دہ تعالیٰ ساری ولو یہ نبی صاحب زمان یہ ازیک زمان اس ونو پانس مومن پڑھو نماز مگر حضور زمان من کچھ ممکن کہ مومن پہ نماز پڑھنے نماز بلکہ یہ نماز مسجد نبی من پڑھان سفر ایون یہ میدانی جہاد من لڑنے خطر نیو یاد لڑنے خطر پنس پانس پردہ ترا خطر جہاد روز تیس تھوان عبادت تیس باقی چیز تیس کر وہ ماں رود باقی کی وہ ماں گوس من رب العالمین دبن نبر نیر نا سنو اللہ تعالی دبن اور وما هم بمؤمنین اب بتا اگر بو انا یہ آج 14 وری بات میں دی ہے کہاں ہے چاسا چھ مو فتن چاسا چھ فتن تولن چاسا چھ امتس بگاڑنے کی کوشش کرن چھ تقسیم کرن چھ افتراق کرن چھ نعوذ باللہ من ذالک حصہ کشی کرن چھ ہمن تی ونن غلط یمن تی ونن غلط یمن تی غلط ونن پات کم چھ صحیح
مے دوپ اگر رب العالمینن یمن آسہ یہ تسلیم کوٚرمت یمو ونیاو چھ مومن اسو نہ ایمان آخرت بے قیامت بے خدایس یمن گوس وۄنۍ رب دپن کریو سا قبول ما یمو مومن اسو نہ ایمان تہ مانیو وۄنۍ وۄنۍ پکیو ہنا بروٹ اللہ تعالیٰ چھ اتس ونن یمو ما چڑھوک اسو نہ ایمان خدایس بے آخرت کیو دوست ییلہ وۄنۍ سورہ منافقونس منز پکیو اتس چھ بے ہن رب العالمین ونن اذا جاک المنافقون اے نبی یل زنیش منافق چھ یوان یل زنیش کالو نشد وانا کالا رسول اللہ یم چھ دیوان یم چھ یوان کیا چھ یوان ایسال چھ گواہی دیوان چھو خدای سندر چھ قرآن بول رہا ہوں قرآن چھو سائن قدر بہترین دلیا پاک تھا وایا گوڑی جایا کیا لکو من چھو لکو من ایشون ایمان پاک دی خدایس رسول مگر رب کیا ون میان نبی ون نا اشن ایمان دشونی جائن بوجھو رب کیا ون اکس جائے ون وما ہم بے مومنی جین مومن یتس ون سورہ منافق ون لکاذبون یم چی اپزی خدا رسول بسے ون یم چی اپزی تلا کریو فاصلہ کریو فاصلہ تو